अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू हेल्थ एंड हैप्पीनेस विद डॉक्टर वर्दा सिकंदर। एक नए एपिसोड के साथ, एक नए टॉपिक के साथ EFU हेल्थ फोरम से आज हमारे साथ मिस आकाशा मौजूद हैं। 10 अक्टूबर जो कि वर्ल्ड मेंटल हेल्थ जो है उससे जाना जाता है। जितनी हमारी फ़िज़िकल हेल्थ ज़रूरी है उससे ज़्यादा हमारी मेंटल हेल्थ ज़रूरी है। हमारी बॉडी का कंट्रोल सिस्टम, हमारा ब्रेन वर्क एज अ किंग इन आवर बॉडी, तो उसमें बहुत ज़रूरी है कि ज़हनी जो हमारी हेल्थ है वो बहुत बेहतर हो। तो इसी टॉपिक पे बात करते हैं मिस आकाशा से जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं। वेलकम टू द शो। कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसी हैं? परफेक्ट। अच्छा, पहले आप हमें थोड़ा सा बताएं कि मेंटल हेल्थ जो है उसकी कितनी इम्पोर्टेंस है। अच्छा, इम्पॉर्टेंस की अगर बात की जाए तो वो उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि हमारी फ़िज़िकल है हेल्थ। अब अगर आपकी कोई भी हार्ट में तकलीफ़ हो रही है, कोई आपको महसूस होता है तो आप फ़ौरन ECG करवाते हैं, ठीक है। तो वाई नॉट कि जब आपको ब्रेन में या आपके माइंड में कोई चीज़ चल रही है तो हम उसको क्यों नहीं कंसर्न करते हैं ना, हम उसको बॉदर ही नहीं करते। हमें लगता है कि शायद डेली लाइफ की रूटीन है और हमने बस चलते जाना है और बस सोच ही है ना, हमें लगता है कि बस सोच ही तो है और क्या है तो जो हमें बॉदर करेगी। लेकिन अगर फिजिकली कोई प्रॉब्लम हो जाए तो हम फ़ौरन टेस्टिंग कराते हैं, असेसमेंट कराते हैं और फिर उसका ट्रीटमेंट भी स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन हमारे यहाँ पे हमारी सोसाइटी में मेंटल हेल्थ को बिल्कुल भी जो है वो इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती है, इग्नोर किया जाता है। बिकॉज देयर आर लॉट्स ऑफ थिंग्स कि लोग सोचते हैं कि डरते हैं स्टिग्मा ना हो जाए, बिकॉज हर लोग कहेंगे कि अच्छा आप पागल हैं या आपको कोई नफ्सियाती मसाइल है या समथिंग लाइक दैट, तो लोग आपको इस चीज़ के लिए तंग करेंगे, तो लोग इसकी वजह से भी इस चीज़ की तरफ नहीं आते हैं। तो ये मेरे ख्याल से इट्स ओके टू नॉट टू बी ओके, ठीक है। आपको अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपने अपने लिए खुद से ही स्टैंड लेना है, बिकॉज कोई भी आपको नहीं कहेगा कि उठो डिप्रेशन से, उठो एंग्जाइटी से, तो आप जाकर उसके लिए कंसल्ट करो, कोई नहीं कहेगा। नोबडी केयर्स, कोई आपकी परवाह नहीं करेगा, चाहे आपके कितना मर्जी क्लोज वन क्यों ना हो, ठीक है। आपने अपने लिए खुद से स्टैंड लेना है, आपने अपने लिए खुद से इनिशिएटिव लेना है। तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको पता होना चाहिए कि अगर आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो रही है या आपको कोई मसला हो रहा है तो इसके लिए कोई आपको कुछ नहीं कहेगा, आपने खुद से उठकर जो है अपनी सारी चीज़ों को जो है वो सॉर्ट आउट करना है, अपने मसले खुद हल करने हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी मेंटल हेल्थ को भी उतना ही इंपॉर्टेंस दें, क्योंकि लाइफ का स्ट्रेस जो है वो, अगर मैं ये कहूँ कि स्ट्रेस नहीं है तो ऐसा हो ही नहीं सकता ना, मुमकिन नहीं है। क्योंकि हमारी जिस तरह की लाइफ जा रही है, जिस तरह के हमारे मुल्क के हालात हैं, इकॉनमी है, अनएम्प्लॉयमेंट्स हैं, दे आर सो मेनी थिंग्स, स्ट्रेसेस, हमारे इन्वायरमेंट में इतने स्ट्रेसर्स हैं। और अगर आप जॉब प्लेस पे भी हैं तो भी बहुत सारी चीज़ें हैं, फैमिली हैं, रिलेशनशिप इश्यूज हैं। तो ये बात ये नहीं हम कह सकते कि आपको स्ट्रेस नहीं होगा, बट आपको उसको मैनेज कैसे करना है वो तभी आप मैनेज कर सकते हैं जब आप इस चीज़ को हाईलाइट करेंगे कि येस देयर इज़ समथिंग टू नीड टू बी कंसर्न। खूबसूरत बात की मिस आकाशा ने कि आपको बात करनी चाहिए। यू आर द ओनली वन जो कि अपने शूज़ में वॉक करता है। इसी तरह अगर आप बात नहीं करेंगे या खुद से, एक इंसान का सबसे बड़ा, हम कहते हैं ना, काउंसलर जो है वो उसकी अपनी ज़ात होती है। बिल्कुल। आप आजकल हमारी एक यंग शरा जो है अगर देखी जाए वो मेंटल हेल्थ का बहुत शिकार है। यंग बच्चे कहते हैं वो या डिप्रेस्ड, ठीक है, छोटे स्कूल गोइंग जो है वो लड़कियां ख़ास तौर पे, चूँकि वो इमोशनली वीक होती हैं, इसकी क्या वजह है? अच्छा, ये जो आपने भी बात की है ना कि यंग लोग जो हैं इसको कहते हैं, अब मसला ये है कि आजकल ना लोगों ने ना इसको एक फैशन सेंस बना ली है कि आई एम डिप्रेस्ड, आई एम एंक्शियस। लोगों को बेसिकली असल टर्मिनोलॉजी पता ही नहीं है, बट एक सुन लिया है ना सबने कि अच्छा यार डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है। लोगों को सिर्फ 2 नाम आते हैं और कोई, देयर आर सो मेनी अदर्स जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन लोगों को सिर्फ डिप्रेशन, एंग्जाइटी का ही पता है। और जब वो आप सिम्टम्स उसके बताते हैं तो वो होता कुछ हो रहा है, ठीक है ना। तो ये लोगों ने सीख लिया है एक तो कि हमें डिप्रेशन और एंग्जाइटी है। दूसरी बात ये है कि आप देखिए कि एक तो मैं ज़रूर कंसीडर करूँगी कि आजकल की जो डाइट है, आप देखिए डाइट में कितना जंक फूड है। ये तो रिसर्चेस भी कहती हैं कि आपकी जो डाइट होती है वो बहुत इफेक्ट करती है आपकी मेंटल हेल्थ को। उसके साथ साथ आपकी स्लीप देख लें, स्लीप कितनी, आपका स्केड्यूल ऑफ स्लीप क्या हो गया है, ठीक है। छोटा बच्चा हो, बड़ा हो या बुजुर्ग हो, जो भी हो, आपकी पूरे पैटर्न ऑफ स्लीप जो है वो बहुत बुरे तरीके से डिस्टर्ब हो चुका है, जिसकी वजह से जाहिर सी बात है आप जब सुबह मॉर्निंग में उठेंगे, उठा नहीं जाएगा, फिर स्कूल है या ऑफिस है, कुछ भी है, तो आप फ्रस्ट्रेट होंगे, आप एंगर होंगे, मूड स्विंग्स होंगे, तो आप समझेंगे आपका पूरा डे जो है वो किस तरीके से डिस्टर्ब हो गया है, ठीक है। एक तो वजह ये है। दूसरा ये है कि हम बात करना छोड़ देते हैं।
ہمیں لگتا ہے کہ ہم جو فیل کر رہے ہیں ہم کسی اور کو بتائیں گے تو شاید وہ کیا سوچے گا ہمارے بارے میں, پتہ نہیں اس کو یہ بات اچھی لگے گی کہ نہیں لگے گی. دنیا اور اس کی چیزوں سے ڈسٹینس جو ہے وہ, ہم اپنی چیزوں کے بارے میں بات کرنا بالکل چھوڑ دیتے ہیں. اور دیکھیں ایک انسان کس حد تک اپنے آپ کے اندر چیزیں رکھ سکتا ہے نا, تو ایک ٹائم ایسا پھر آتا ہے کہ جب وہ پھر بہت بڑے مسئلے میں شکار ہو جاتا ہے. تو بات کرنا کبھی بھی نہیں چھوڑنی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ہماری کوئی ایکٹیویٹیز, ہم پورا دن کام کرتے ہیں, کس کے لیے کام کرتے ہیں, پورا دن کماتے ہیں, کس کے لیے کما رہے ہیں, اپنے لیے. لیکن اپنی جگہ پہ سکون ہی نہیں ہے تو کیا فائدہ اس کمائی کا, کیا فائدہ ان چیزوں کا. تو اس کے لیے آپ اپنے لیے می ٹائم ضرور نکالیں. میں تو یہ ضرور کہتی ہوں, می ٹائم اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ جا کر اکیلے ایک تنہائی میں ڈپریشن کے ساتھ گزاریں. اٹس ناٹ اباؤٹ دیٹ. می ٹائم کہ آپ اپنے ساتھ کوالٹی آف ٹائم گزاریں. آپ کو اپنے لیے جو ہے وہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ سیلف انالیسس کریں, اپنے بارے میں سوچیں, اپنے لیے چیزیں کریں. ٹھیک ہے, تو یہ اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, جو بھی آپ کو کرنا اچھا لگتا ہے, کوئی ایکٹیویٹی, کوئی ہابی, کچھ بھی پینٹنگ, کچھ بھی وٹ ایور جو بھی آپ کو پسند ہے. اور اس طرح. اچھا آکاشا, اس میں ایک بہت بڑا پرابلم آتا ہے ہماری سوسائٹی میں جہاں پہ مینٹل ہیلتھ کی اویئرنیس بہت کم ہے. اگر آپ لوگ اس طرح کرتے ہیں, می ٹائم ضرورت سے زیادہ دیکھتے ہیں, تو ایک چیز آ جاتی ہے لوگ کیا کہیں گے. ٹھیک ہے, ہمارے بارے میں لوگ کیا سوچیں گے. اگر ہم ایک ڈسٹینس کر رہے ہیں تو وہ چیز ہماری سوشل لائف پہ بڑا امپیکٹ ڈال دے گی. اگر ہماری نیٹ ورکنگ ختم ہو جائے گی تو ضرورت سے زیادہ سیلف اسٹیم ہونا خطرناک بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں آپ یہ بات کر رہی ہیں کہ لوگ کیا سوچیں گے, تو یہ بھی تو سوچیں نا کہ جب آپ ڈپریشن یا کوئی سائیکولوجیکلی پرابلم میں ہو جائیں گے تب لوگ کیا سوچیں گے. آپ یہ بھی تو سوچ سکتی ہیں نا. دیکھیں ہم یہ سوچتے ہی نہیں ہیں کہ ہم جب اتنی ایکسیسو اس پہ لیول پہ چلے جائیں گے تب لوگ کیا کہیں گے. اگر ہم لوگوں کی بات کریں گے تو لوگ تو ہر چیز میں, آپ کے اچھے برے میں, ہر چیز میں انہوں نے بولنا ہی ہے. تو آپ کے لیے لوگوں کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے, آپ کے لیے آپ کا اپنی ذات کی پرواہ ہونی چاہیے. آپ کے لیے آپ کی سیلف جو ہے وہ پریورٹائز ہونا چاہیے. آپ کے فیملی ہیں, کلوز ونز ہیں, ان کی پرواہ ضرور کریں. لیکن ایسے لوگ جنہوں نے آپ کی چیزوں میں صرف پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے, کوشش کریں ان کو ظرف کے ساتھ اگنور کریں. کوشش کریں بی ایزرٹیو رہیں, یعنی ایزرٹیو طریقے سے لوگوں کو, بیکاز آپ شٹ اپ کال بھی نہیں سب کو دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ بہت زیادہ سچویشن میں اگنور بھی نہیں کر سکتے ہیں. تو کوشش کریں ایزرٹیو وے میں اپنے لیے چیزیں کریں, بیکاز کل کو کچھ خدا نہ خاصہ کوئی بڑی چیز ہوگی, بڑی بیماری ہوگی تو وہ آپ کو ہوگی, وہ لوگوں کو نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو اپنی پرواہ کرنی ہے. آپ کا کنسرن آپ کی اپنی ذات سے. جب آپ اپنی ذات سے کنسرن کرتے ہیں نا, پازیٹیو رہتے ہیں, تو آپ کو لوگوں کی پرواہ نہیں ہوتی. آپ کو آس پاس کے لوگ بھی جو ہے نا وہ بہت اس طرح سے پازیٹیو لگنا شروع ہو جاتے ہیں. کسی کی پیورٹی بڑھ جاتی ہے, کسی کی بات آپ کو پھر بادر ہی نہیں کرتی. آپ ان کو بس بہت بڑی بات بھی آپ جو ہے نا وہ نظر انداز کر دیتے ہیں بہت ہی پازیٹیو وے میں. تو دس از ویری امپورٹنٹ کہ آپ کے لیے آپ کی ذات امپورٹنٹ ہونی چاہیے, کیونکہ مینٹل ہیلتھ بیسیکلی ہے یہ چیز ہے کہ اپنے ساتھ ساتھ آپ دوسروں کی بھی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھیں. جو آپ کے آکاشا, اینڈ میں آپ ہمیں کچھ 3-4 کی ٹپس دے دیں کہ جس سے ہم اپنی مینٹل ہیلتھ کو امپروو کر سکتے ہیں, اینڈ اف وی آر فیسنگ اینی کائنڈ آف مینٹل ہیلتھ تو ہم اس کو سسٹینیبلٹی والے فیز میں لے کے آ سکتے ہیں. اچھا, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی ایکسرسائز ضرور کریں. آپ گھر میں واک کر سکتے ہیں, جم وڈ بی دا بیسٹ آپشن اگر آپ چاہیں. دین اس کے بعد جو ہے وہ آپ کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی جو فزیکل ایکٹیویٹی ہو وہ ضرور کریں. میڈیٹیشن, مائنڈ فلنس, ٹو جسٹ میک یور سیلف ریلیکس, اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں, اس کی پریکٹس ضرور کریں. اس کے بعد اسٹے پازیٹیو. کوشش کریں کہ جو نیگیٹو تھاٹ ہے جب وہ جس ٹائم پہ آتی ہے آپ اس کو فوراً ریپلیس کریں وتھ پازیٹیو ون. یعنی کیونکہ ساری چیز ہی سوچ کی ہوتی ہے نا. سوچ جب آپ نیگیٹو کریں گے تو آپ کا پورا دن بھی خراب ہوگا, آپ کی ایموشنز بھی خراب ہوں گے. اگر اس سوچ کو ہی تبدیل کر لیا جائے تو آپ دیکھیں گے, خود نوٹس کریں گے کہ ساری چیزیں آپ کی جو ہے وہ اسٹریم لائن پہ آنا شروع ہو جائیں گی. لوگوں کی پرواہ نہ کریں, بیکاز لوگوں نے آپ کو کبھی بھی نہیں کہنا کہ اٹھو اور اس چیز کا ٹریٹمنٹ کرو. اگر آپ کو پہلے تو میں یہ ضرور کہوں گی کہ کوشش کریں خود سے چیزیں کرنے کی, سیلف انالیسس کریں, سیلف تھراپی کریں. اگر آپ سے چیزیں نہیں ہو رہی صحیح تو آپ پھر کسی بھی پروفیشنل ہیلپ کو سیکھ کر سکتے ہیں, بیکاز اٹس ناٹ اباؤٹ کہ آپ کسی چیز سے ڈر جائیں یا اس چیز کی وجہ سے آپ اپنی چیزوں کو نہ بادر کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ لاسٹ میں ایک میسج ضرور دینا چاہوں گی کہ اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی خیال کریں. اگر کوئی پرسن آپ کے پاس آیا ہے اور
وہ آپ کو کچھ سنانا چاہ رہا ہے تو مسٹ ڈو لسن، اس بات کو ضرور سنیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے اس وجہ سے سننے سے اس کی کاؤنسلنگ ہو جائے اور اس کو موٹیویشن مل جائے کہ وہ اپنے لیے کوئی نہ کوئی ہیلپ کو سیکھ کر سکے، کوئی بھی پروفیشنل ہیلپ کو. تو دس از ویری امپورٹنٹ کہ یہ چیزیں آپ کو اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کے لیے بھی بہت خیال کرنا چاہیے مینٹل ہیلتھ کے لیے. مس آکاشا ہمارے ساتھ موجود تھی، انہوں نے ہمیں بڑی زبردست ٹپس دی کہ آپ پازیٹیو رہیں، ٹاکسیسٹی کو نہ پھیلائیں، اور اگر آپ کی زندگی میں ٹاکسیسٹی ہو رہی ہے تو آپ ہر وہ چیز جو آپ کو ٹاکسک کر رہی ہے ان چیزوں سے ایک گیپ لے رہے ہیں پازیٹیو وے میں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سیلف اسٹیم اپنے اندر ڈیولپ کریں، خود کے بارے میں سوچیں، خود کے گرد و نواح کی جو چیزیں ہیں انہیں بہتر کریں، اور اپنی ذہنی ہیلتھ کے ساتھ ساتھ دوسروں کی ذہنی ہیلتھ کو بھی بہتر کرنے میں مدد کریں. تو اگر آپ بھی کسی بھی قسم کا سائیکالوجیکلی پرابلم فیس کر رہے ہیں تو آپ کو چاہیے اپنے قریبی سائیکالوجسٹ کو کنسلٹ کریں، تاکہ وہ آپ کی مینٹل ہیلتھ پرابلم جو ہے وہ آپ کی فزیکل ہیلتھ پہ جو ہے وہ نہ آ جائے. اس کے ساتھ ساتھ اپنی خوراک کا خیال رکھیں. اگر آپ کو کوئی بھی سائیکالوجیکل پرابلم آ رہی ہے تو آپ ہمارے فورم EFU پر موجود کنسلٹنٹس کو بھی کنسلٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کا اس سے متعلق کوئی بھی سوال ہے تو آپ کامنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. تب تک اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنی ذہنی صحت کا خیال رکھیں. ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. اللہ حافظ.